میں ہم سب جس کی اولاد میں وہ نبی جناب حضرت آدم آدم کے بیٹے سیس سیس کے بیٹے یانس یانس کے بیٹے ملائک ملائک کے بیٹے بیارت بیارت کے بیٹے ادریس ادریس کے بیٹے متبشر متبشر کے بیٹے نمک نے کے نام کے بیٹے نوح نوح کے بیٹے شام شام کے بیٹے زلحاق زلحاق کے بیٹے صالح صالح کے بیٹے عامر عامر کے بیٹے داتا داتا کے بیٹے راوا راوا کے بیٹے شاپور شاپور کے بیٹے ناخور ناخور کے بیٹے ابراہیم خلیل اللہ ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسماعیل ذبی اللہ اسماعیل ذبی اللہ کے بیٹے کنان کنان کے بیٹے عوام عوام کے بیٹے حمل حمل کے بیٹے صابر صابر کے بیٹے سلمان سلمان کے بیٹے رئیسہ رئیسہ کے بیٹے علیزہ علیزہ کے بیٹے احد احد کے بیٹے اوا اوا کے بیٹے عدنان عدنان کے بیٹے معد معد کے بیٹے نظر نظر کے بیٹے مدر مدر کے بیٹے الیاس الیاس کے بیٹے مدرکہ مدرکہ کے بیٹے خزیمہ خزیمہ کے بیٹے کنانہ کنانہ کے بیٹے مالک مالک کے بیٹے فہر فہر کے بیٹے غالب غالب کے بیٹے لعی لعی کے بیٹے کاف کاف کے بیٹے عبد منان کے بیٹے ہاشم ہاشم کے بیٹے عبد المطلب جناب عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ جناب عبداللہ کے بیٹے بے قصوں کا قص بے بسوں کا بس حضور احمد مشتبہ کی بیٹی سیدہ طیبہ طاہرہ پاکیزہ عابدہ خاتون جنت کے تین شہزادے امام حسن امام حسین امام محسن امام محسن کا بچپنے میں انتقال ہو گیا امام حسن کی بیٹی امام حسن مسنہ کی اولاد میں حضور غوث پاک امام حسین کے بیٹے امام زین العابدین امام زین العابدین کے بیٹے امام باقر امام باقر کے بیٹے امام جعفر صادق امام جعفر صادق کے بیٹے امام موسیٰ کاظم امام موسیٰ کاظم کے بیٹے سیدنا ابراہیم سیدنا ابراہیم کے بیٹے سیدنا علی اکبر سیدنا علی اکبر کے بیٹے سیدنا عبداللہ سیدنا عبداللہ کے بیٹے سیدنا عبدالکریم سیدنا عبدالکریم کے بیٹے سیدنا عبدالمتین سیدنا عبدالمتین کے بیٹے سیدنا عبداللہ سیدنا عبداللہ کے بیٹے سیدنا سراج الدین حسن سنجری سیدنا سراج الدین حسن سنجری کے بیٹے سیدنا غیاث الدین حسن سنجری سیدنا غیاث الدین حسن سنجری کے بیٹے مگردہ بلا افتاد کشتی ضعیفہ نے شکست رات کشتی بے حق کے کھا جائے عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی ارے کیا بتاؤں تم کو میں کیا کیا معین الدین کا یہ سارا ہندوستان ہے خواجہ معین الدین کا خوبصورت ہے بہت طلبہ معین الدین کا کیسا ہوگا پھر بتا چہرہ معین الدین کا بادشاہ وقت بھی سر کو جھکا دے جہاں ہند میں ہے صدر بار خواجہ معین الدین کا ایسا لگتا ہے مدینے کی زمین پر آ گیا ہوں دیکھتا ہوں جب بھی میں روزہ معین الدین کا کچھ نہ پوچھیں گے فرشتے اے یقین شہباز کو قبر میں رکھ دیجیے شجرہ معین الدین کا اور نوٹ بندی لاکھ ہو جائے ہمارے ملک میں مگر چلے گا حشر تک سکہ معین الدین کا کیونکہ دیار ہند میں صوفی سماج چلتا ہے اسی کے زیر اثر کام کاج چلتا ہے ارے جناب آپ کی سرکار تو ابھی کی ہے یہاں تو صدیوں سے